बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं आप सब के लिए हमेशा दुआगो हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको हमेशा अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। मोहतरम नाजरीन, सबसे पहले तो आपसे ये गुजारिश है कि मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर आपको कोई मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो उसका लिंक अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें। मोहतरम नाजरीन, हादसा एक ऐसे वाक़े को कहा जाता है जो अचानक हो, जिसके बारे में इंसान को पहले इल्म ना हो, लेकिन जो जहालत है ये हादसा नहीं है बल्कि ये कैफियत का नाम है और ये कैफियत हादसात को जन्म देती है। मैं आपके साथ आज जिस हवाले से बात करना चाहता हूँ वो मरी में जो आज अफसोसनाक वाक़या हुआ, उस हवाले से मैं आपके साथ बात करना चाहता हूँ और उसी हवाले से आपको एक पैगाम भी देना चाहता हूँ। आज मैं वो डिफरेंट पोस्टें, डिफरेंट न्यूज़ जो है वो सुन रहा था, पढ़ रहा था कि मरी में जो है वो पहले जो मैंने न्यूज़ पढ़ी वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ कि रात गई शदीद बर्फ़बारी में फंसे 4 दोस्त जो हैं वो जान की बाजी हार गए। और फिर मैंने एक और पोस्ट पढ़ी कि गाड़ी में, क्योंकि बर्फ़बारी बहुत ज़्यादा हो रही है और ट्रैफिक जाम है, तो गाड़ी में एक फ़ैमिली बैठी हुई थी, तो उसके मेरे हाल 7 अफराद कह रहे हैं। पोस्ट में तो ये लिखा हुआ है कि पूरी फैमिली जो है वो जान की बाजी हार गई, तो वैसे सुना है कि 7 अफराद उसमें शामिल थे जो जान की बाजी हार गए। तो बहुत अफसोस हुआ। सबसे पहले तो हम अल्लाह से दुआगो हैं कि अल्लाह ताला जो मरहूमीन इस दुनिया से चले गए हैं, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमाए और उनकी जो फैमिली हैं उनको अल्लाह ताला सब्र जमील अता फरमाए। मोहतरम नाजरीन, दरअसल मसला ये है कि हम जो पूरा साल है वो गर्म इलाकों में गाड़ियाँ चलाते हैं, तो हमारे माइंड में यही होता है, क्योंकि हम गर्म इलाकों में चलाते हैं तो जहाँ कहीं भी कोई ट्रैफिक प्रॉब्लम हो, हम फंस जाएँ, तो हमें यही होता है कि आगे एक 5-10 मिनट बाद जो है वो कहीं ना कहीं होटल मिल जाता है हमें, या हम गाड़ी से बाहर निकल के, हम इतनी कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं होती क्योंकि गर्म इलाका होता है। लेकिन जब हम सर्द इलाकों में जाते हैं तो वहाँ हालात और होते हैं। हम घर से ये सोच के निकलते हैं कि वहाँ जाएंगे, जाके जो है वो तस्वीरें बनाएंगे, बर्फ़ होगी, बर्फ़ की जो है वो डिफरेंट शक्लें बना के उसको एक दूसरे पर मारेंगे, गोले बना के एक दूसरे पर मारेंगे। तो दरअसल सबसे पहले तो ये बात आप ज़हन में रखें कि मैं अभी घर हूँ तो मुझे 2-3 दिनों से जो है वो बुखार है। इसके अलावा मेरी जिससे भी बात हो रही है, या तो वो खुद बीमार है या उनकी फैमिली में कोई बीमार है। जो हर इंसान, हर घर में जो है वो मौसम की अचानक तब्दीली की वजह से जो है वो लोग बीमार हैं। इसके अलावा वेदर की जो सूरत हाल है वो भी आपके सामने है कि पूरे पाकिस्तान में मुसलसल बारिश हो रही है। अभी तक आज तीसरा तकरीबन दिन है, चौथा दिन बन रहा है। हमारे खुद गाँव में बारिश हो रही है और तेज़ हवा चल रही है। तो ऐसे जो हालात होते हैं इनमें तो इंसान यही कोशिश करता है कि उसे चाहे ज़रूरी से ज़रूरी काम भी हो तो वो घर में स्टे करे। लेकिन पाकिस्तान में तालीम तो है, मेरे ख्याल है शऊर नहीं है। जितने लोग घूमने फिरने गए हुए हैं, ज़ाहिर बात है वो अमीर फैमिलियों से ताल्लुक़ रखते हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, उन्हें छुट्टियाँ थी तो वो चले गए हैं, लेकिन उनके पास तालीम तो थी मेरा ख्याल है, जो मेरा माइंड है, लेकिन जो है वो शऊर नहीं था। एक जगह है जहाँ 4000 गाड़ियाँ सिर्फ जा सकती हैं, वहाँ पढ़ रहा था कि 1 लाख बल्कि 1.5 लाख तक भी एक खबर पड़ी है कि गाड़ियाँ जो हैं वो हो चुकी हैं। तो ये जहालत है ना। आप देखें, पूरी जो दुनिया है वो सोशल मीडिया पे आपको दुनिया के बारे में हर अपडेट मिल जाती है। आप सबसे पहले तो जहाँ जा रहे हैं वहाँ का वेदर चेक करें कि क्या आपने इतने दिन वहाँ स्टे करना है, वहाँ आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी। आप अपना ना सोचें, आप उन लोगों का सोचें जिनकी जो है वो ज़िंदगियाँ आपके साथ जुड़ी हैं। जो 4 लोग दोस्त जिनके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ जिनकी डेथ हुई है, तो वो 4 मुख्तलिफ फैमिलियों से ताल्लुक़ रखते थे। शायद उनकी मुझे एज के बारे इल्म नहीं है, लेकिन अगर उनकी शादियाँ हुई थी, उनके बच्चे थे, अगर शादियाँ नहीं हुई थी, उनके वालिदैन होंगे, बहन भाई होंगे, तो अब वो उन घरों में क्या अब हालात होंगे जो है वो। आप ये सोचें कि आपने सिर्फ अपना नहीं सोचना, आपने उन लोगों का भी सोचना है जिनकी आपसे ज़िंदगियां जुड़ी हैं। मैं अभी हमसे जो है वो एक ना मरीज़ का मैंने चेकअप करवाया सरदार वसीम अब्बास बलोच साहब की फाउंडेशन की तरफ से। तो उनका मसला ये था कि वो किसी लोकल गाड़ी से ना काम करते थे कहीं, तो वापस आ रहे थे तो बारिश हुई, तो अचानक जो है ना वो पता नहीं उनका जिस्म ठंडा गर्म हो गया, तो उनकी टांगें जो है वो काम करना ही जो है वो छोड़ गई।
تو وہ 3-4 سال سے اب بستر پر ہیں، اب کچھ بہتر ہوئے ہیں۔ تو بارش کی وجہ سے انسان کے لیے اتنی پرابلم ہو سکتی ہے، تو آپ اتنے ٹھنڈے علاقے میں جہاں برف باری ہے آپ کیوں جا رہے ہیں؟ پلیز اپنی صحت پر کوئی کمپرومائز نہ کریں۔ صحت اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ آپ ان لوگوں سے پوچھیں جو کسی بھی بیماری میں مبتلا ہیں، تو اگر اللہ نے آپ کو صحت و تندرستی جیسی نعمت سے نوازا ہے تو آپ گھر سٹے کریں۔ آپ اگر آپ کو چھٹیاں ہو گئی ہیں تو آپ اپنی فیملی کے ساتھ وقت گھر میں گزاریں۔ گھر میں آپ جو ہے وہ زیادہ اچھے طریقے سے اپنی فیملی کو سفر کی تھکاوٹ ہوگی، آپ کہیں اور جائیں گے، آپ تھک جائیں گے۔ اگر آپ جانا بھی چاہتے ہیں، اللہ نے آپ کو سہولیات دی ہیں، تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ انجوائے نہ کریں، آپ انجوائے کریں، آپ زندگی کی نعمات سے جو ہے وہ لطف اندوز ہوں۔ لیکن پہلے پھر آپ، کیونکہ سوشل میڈیا پر ہر چیز کے بارے میں انسان کو پتہ چل جاتا ہے، آپ ویدر چیک کر لیں کہ وہاں جس جگہ آپ جا رہے ہیں، مری جا رہے ہیں، کسی بھی دوسرے شہر آپ جا رہے ہیں، کسی بھی دوسرے ملک میں جا رہے ہیں، وہاں کا ویدر چیک کریں، کیا وہ آپ اس ماحول میں ایڈجسٹ ہو جائیں گے۔ تو ابھی ہم یہ بھی دعا گو ہیں کہ جو مومنین وہاں مشکلات میں پھنسے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات دور فرمائے، اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ اور اس کے علاوہ اب جو لوگ ارادہ رکھتے تھے کہ ہم بھی مری جائیں گے، ان کو بھی میں ایک پیغام، مختصر سا پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیں آج تیسرا چوتھا دن ہے، مسلسل بارش ہو رہی ہے، تو بارش کی وجہ سے جو غریب لوگ ہیں، جو مڈل کلاس بیچارے لوگ ہیں، ان لوگوں کے جو ہے وہ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ بیچاروں کے گھر جو ہے وہ جب مسلسل بارش ہوتی ہے تو لوگوں کے گھر گر جاتے ہیں، لوگوں کی چھتوں سے جو ہے پانی آنا شروع ہو جاتا ہے، لوگوں کا جو زندگی کا نظام ہے وہ خراب ہو جاتا ہے۔ تو اگر آپ بھی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی جو ہے وہ نعمات سے نوازا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو دولت سے نوازا ہے، اور آپ بھی ارادہ رکھتے تھے کہ آپ بھی مری جائیں گے، لیکن اب حالات آپ کے سامنے ہیں اور آپ کا پروگرام رہ گیا ہے، تو آپ یہ کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں، آپ مری کیوں جانا چاہتے ہیں؟ انسان مری کیوں جاتا ہے یا کسی بھی وہ دوسرے شہر میں کیوں سیر کے لیے جاتا ہے؟ کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ اسے سکون میسر ہو، وہ جاتا ہے، انجوائے کرنا چاہتا ہے۔ تو میں آپ کو انجوائے کرنے کا ایک بہترین طریقہ بتانا چاہتا ہوں۔ اگر آپ گھر میں رہتے ہیں نا، تو انسان سکون چاہتا ہے نا، جہاں بھی جاتا ہے وہ سکون چاہتا ہے۔ لوگوں کے پاس بہت کچھ ہے لیکن سکون نہیں۔ آپ اگر سکون چاہتے ہیں نا کہ آپ کو مری سے زیادہ مزہ آئے اور آپ کو سکون آئے، تو آپ نے جو مری جانا تھا، آپ کے پاس کچھ پیسے تھے، آپ نے وہ پروگرام بنایا ہوا تھا، تو وہ پیسے آپ اپنے ارد گرد چیک کریں کہ بارش کی وجہ سے کسی کی چھت تو نہیں گر گئی، یا کسی ایسے غریب جن کی دہاڑیاں 3-4 مس ہو گئی ہیں، ان کے پاس کھانے کا نہیں ہوگا، تو آپ جا کے وہ پیسے ان کو دے آئیں، آپ ان کے کام آ جائیں۔ اگر کسی کے کوئی کھانے کے یا کوئی بھی گھریلو جو بستر ہیں وہ خراب ہو گئے ہیں بارش کی وجہ سے، آپ ان کو بستر لے کے دے آئیں۔ بارش کی وجہ سے سردی زیادہ ہو گئی، آپ کسی کو چادر لے کے دے آئیں، تو یہ آپ کو بات زیادہ سکون دے گی۔ اور یہ ایک ایسی تجارت ہے، آپ مری جاتے ہیں تو آپ جو پیسے وہاں خرچ کر دیتے ہیں وہ آپ کو کبھی بھی ڈبل نہیں ملیں گے، لیکن یہاں آپ جو ہے وہ خرچ کرتے ہیں، آپ اللہ کی راہ میں دیتے ہیں، یہ ایک ایسی تجارت ہے کہ جس میں آپ کو ڈبل ملے گا، آپ کو منافع ہی منافع ملے گا۔ تو آپ نے، اگر آپ کا مری جانے کا پروگرام تھا یا آپ کسی بھی دوسرے شہر میں جانا چاہتے تھے لیکن موسم میں تبدیلی کی وجہ سے آپ نہیں جا رہے، اور آپ نے جو پیسے رکھے ہوئے تھے، آپ یقین کریں اگر آپ کسی کی ضروریات زندگی پوری کریں گے تو میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ اللہ آپ کو 100 دفعہ اور مری میں جانے کی جو ہے وہ توفیق دے گا، پیسے اتنے عطا کرے گا کہ آپ کسی دوسرے ملک میں بھی چلے جائیں، کیونکہ اللہ جو ہے وہ جو اللہ کے ساتھ تجارت کرتا ہے، جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، اللہ اس کو بہت زیادہ عطا کرتا ہے۔ تو جو مومنین جو بھی پریشان ہیں، جن کی فیملیاں وہاں پھنسی ہوئی ہیں، ہم ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ ان کی فیملیز کی مشکلات دور کرے۔ اور موسم کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، احتیاط کریں۔ کووڈ کا بھی پھر کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ جو ہے وہ آ چکا ہے، کوئی کرونا کی ایک اور قسم جو ہے وہ آ چکی ہے، تو آپ سب لوگ اپنا خیال رکھیں، اور جو لوگ وہاں مری میں پھنس چکے ہیں ان کے لیے آپ دعا کریں۔ ہم ان سب کے لیے دعا گو ہیں، اور جو اس دنیا سے اب چلے گئے ہیں، جن کی ڈیتھ ہو گئی ہے، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے۔ اور جو میں نے آپ کو مختصر پیغام دیا کہ آپ کے پاس اگر آپ کا بھی پروگرام تھا اور آپ نے پیسے جمع کیے ہوئے تھے تو یہ آپ مستحق لوگوں تک پہنچا دیتے ہیں، تو اللہ آپ کو بہت زیادہ رزق عطا کرے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ اس پیغام پر عمل کریں گے، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں آپ سب کے لیے ہمیشہ دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور جو مومنین وہاں بھی پھنس چکے ہیں اللہ ان کو بھی اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔